जस्टिस फाइज ईसा के खिलाफ सदारती रेफरेंस कलदम। सुप्रीम कोर्ट के 10 रुकनी फुल बेंच के सरबराह जस्टिस उमर अता बंदयाल ने मुख्तसर फैसला पढ़कर सुनाया। अदालत का एफबीआर को जस्टिस फाइज ईसा की अहलिया और बच्चों को जायदादों से मुतालिक 7 दिन के अंदर नोटिस और 60 रोज़ में फैसला करने का हुक्म। एफबीआर हुकाम फैसला करके 75 रोज़ में रजिस्ट्रार सुप्रीम कोर्ट को आगाह करने के पाबंद हैं। कानून के मुताबिक कार्रवाई बनती हो तो जुडिशल कौंसिल कार्रवाई की मिजाज होगी। वफाकी हुकूमत ने सुप्रीम कोर्ट का फैसला कबूल कर लिया। अदालती फैसले के बाद तहरीक इंसाफ कोर कमेटी का इजलास, वजीर आजम की वफाकी वज़रा और पार्टी के सीनियर रहनुमाओं से मुशावरत। इजलास के दौरान फैसले के कानूनी निकात पर ब्रीफिंग। कानूनी टीम ने कोर कमेटी को फैसले से आगाह किया। इजलास में मुल्क की सूरत हाल और तंजीमी मामलात पर भी तबादला ख्याल। बरतानिया में कोरोना वायरस का अलर्ट लेवल 4 से कम करके 3 कर दिया गया। आइंदा हफ्ते सिनेमा घर, हेयर सलून, रेस्टोरेंट्स और दीगर तफरीही मकामात खुलने की तारीख बताई जाएगी। पाकिस्तानी हाई कमिश्नर मोहम्मद नफीस ज़खरिया लंदन सेंट्रल मस्जिद ट्रस्ट रीजेंट पार्क के दौरे पर पहुंच गए। इस्लामिक कल्चरल सेंटर के डायरेक्टर जनरल डॉक्टर अहमद अल दबियान से मुलाकात। पाकिस्तानी खत्ताती के नमूनों का तोहफा पेश किया। सऊदी हुक्काम का मक्का मुकरमा की बंद मसाजिद को खोलने का फैसला। 21 जून को मसाजिद के मीनार अल्लाहु अकबर की सदाएं बुलंद करेंगे। हिफाजती इक़दामात पर अमल दरामद को यकीनी बनाया जाएगा। ओवरसीज़ पाकिस्तानियों की दयार गैर से वतन वापसी का सिलसिला जारी। PIA की तीसरी खुसूसी परवाज मॉस्को से 146 मुसाफिरों को लेकर पाकिस्तान रवाना। पाकिस्तानी सफीर और अमले ने मुसाफिरों को अलविदा कहा। अफ्रीकी मुल्क आइवरी कोस्ट में मूसलाधार बारिशों ने तबाही मचा दी। एनमाया शहर में मट्टी का तोदा गिरने से 13 अफराद हलाक। दुनिया भर के सयाहों के लिए अनोखी खुशखबरी। श्रीलंका ने अपने पहले समुद्री अजायब घर का इफ्तिताह कर दिया। सयाह ज़ेरे समुंदर जाकर नवादरात, कदीम मुजस्समे और दीगर अशिया देख सकेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। प्राइम टाइम बुलेटिन में मैं हूँ आपके साथ सैयदा इकरा बुखारी। मैं हूँ हमजा तारड़ और मैं हूँ आपके साथ राफ़िया अवान। नाज़रीन, सबसे पहले बात करेंगे सबसे अहम खबर की। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने जस्टिस काजी फाइज ईसा के खिलाफ सदारती रेफरेंस और सुप्रीम जुडिशल कौंसिल की जानिब से जारी शो कॉज नोटिस कलदम करार दे दिया। जस्टिस उमर अता बंदयाल की सरबराही में 10 रुकनी लार्जर बेंच ने मुत्तफिका फैसले से रेफरेंस और शोकोज नोटिस को कलदम करार दे दिया है। जस्टिस याहिया आफरीदी ने जस्टिस काजी फाइज ईसा की दरख्वास्त को नाकाबिल समाअत करार देकर खारिज करने का फैसला सुनाया। इस अहम केस की तफसीलात बता रहे हैं इस्लामाबाद से इमरान वसीम। सुप्रीम कोर्ट ने जस्टिस काजी फाइज ईसा की जानिब से सदारती रेफरेंस के खिलाफ अगस्त 2019 में दायर आईनी दरखास्त पर फैसला सुना दिया। अदालत उज़्मा को फैसले तक पहुंचने के लिए मामले पर 46 समातें करना पड़ी। 10 रुकनी लार्जर बेंच ने सदारती रेफरेंस और शोकोज नोटिस का लदम करार देकर लंदन की जायदादों का मामला इंक्वायरी के लिए फेडरल बोर्ड ऑफ रेवेन्यू को भिजवा दिया। अदालत ने हुक्म दिया, अदालती फैसले के 7 रोज में टैक्स कमीशन जस्टिस काजी फाइज
فائز عیسیٰ کی اہلیہ اور بچوں کو نوٹس جاری کر کے جائیدادوں کی خریداری کے ذرائع کی وضاحت طلب کریں۔ ہر جائیداد پر علیحدہ علیحدہ وضاحت طلب کی جائے گی۔ ایف بی آر کو کمشنر لیول کا آفیسر 60 روز میں معاملے کی تحقیقات اور 75 روز میں فیصلے کی رپورٹ سیکرٹری سپریم جوڈیشل کاؤنسل کو بھیجی جائے۔ اہلیہ اور بچوں کو ٹیکس اتھارٹی کا نوٹس جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کی سرکاری رہائش گاہ پر بھیجا جائے۔ مختصر فیصلے میں کہا گیا ہے کہ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے اہل خانہ موصول ہونے والے نوٹسز کا مناسب ریکارڈ کے ہمراہ جواب دیں گے۔ قاضی فائز عیسیٰ کے اہل خانہ میں سے کسی فرد کے بیرون ملک ہونے کی بنیاد پر کارروائی میں تاخیر نہیں کی جائے گی۔ جواب موصول ہونے پر کمشنر ان لینڈ ریونیو اہل خانہ کو ذاتی طور پر سنیں گے۔ 100 روز میں تحقیقات مکمل نہ ہونے پر چیئرمین سپریم جوڈیشل کاؤنسل کی ہدایت پر چیئرمین ایف بی آر سے رپورٹ جمع نہ کرانے پر وضاحت بھی طلب کی جا سکتی ہے۔ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے اہل خانہ اگر ٹیکس کمشنر کے فیصلے سے اتفاق نہیں کرتے تو وہ قانون کے مطابق اپیل کریں گے۔ اہل خانہ کی ٹیکس کمشنر کے فیصلے کے خلاف اپیل سپریم جوڈیشل کاؤنسل کی کارروائی پر اثر انداز نہیں ہوگی۔ اس سے قبل عدالتی کارروائی کی سماعت کے دوران وفاق کے وکیل فروغ نسیم نے ایف بی آر کی دستاویز سربمہر لفافے میں جمع کرائیں، جس پر جسٹس عمر عطا بندیال نے ریمارکس دیے کہ ابھی اس لفافے کا جائزہ نہیں لیتے، نہ ہی اس پر کوئی آرڈر جاری کریں گے۔ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کی اہلیہ کی جانب سے وکیل منیر اے ملک نے بھی سربمہر لفافے میں زرعی زمین، ٹیکس گوشواروں اور جائیدادوں کی خریداری کی تفصیل جمع کرائی۔ عمران وسیم، 92 نیوز، اسلام آباد۔ وفاقی حکومت نے سپریم کورٹ آف پاکستان کا فیصلہ منوعاً تسلیم کرنے کا اعلان کر دیا ہے۔ وزیر اعظم عمران خان کی زیر صدارت اجلاس کے بعد پریس کانفرنس کرتے ہوئے بیرسٹر شہزاد اکبر نے بتایا کہ سپریم کورٹ کا فیصلہ مشعل راہ ہے۔ وفاقی حکومت نے جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کیس پہ سپریم کورٹ آف پاکستان کے فیصلے پر اعتماد کا اظہار کر دیا۔ عدالتی فیصلے کے بعد وزیر اعظم عمران خان کی زیر صدارت تحریک انصاف کی کور کمیٹی کا اجلاس ہوا، جس میں وفاقی وزراء اور پارٹی کے سینئر رہنما شریک ہوئے۔ اجلاس کے دوران فیصلے کے قانونی نکات پر بریفنگ دی گئی۔ قانونی ٹیم نے کور کمیٹی کو عدالتی فیصلے سے آگاہ کیا۔ اجلاس کے بعد میڈیا کو بریفنگ دیتے ہوئے بیرسٹر شہزاد اکبر نے کہا، حکومت عدالتی فیصلے سے مطمئن ہے، یہ بہت احسن فیصلہ ہے۔ شروع دن سے اس بات پر یقین رکھتے ہیں کہ ججز کے معاملات صرف سپریم جوڈیشل کونسل کو دیکھنے چاہیے۔ حکومت اس فیصلے سے مطمئن ہے، یہ ایک بڑا احسن فیصلہ ہے۔ ہم شروع دن سے اس بات کا یقین رکھتے ہیں کہ ججز کے معاملات صرف سپریم جوڈیشل کاؤنسل کو دیکھنے چاہیے۔ بیرسٹر شہزاد اکبر نے کہا، عدالت نے فیصلہ کیا کہ 7 روز کے اندر متعلقہ کمشنر ان لینڈ ریونیو از خود انکم آرڈر 2001 کے تحت محترم جج صاحب کی اہلیہ اور بچوں کے نام نوٹس جاری کریں گے۔ نوٹس ایشو ہونے کے بعد 60 روز کے اندر متعلقہ کمشنر ان لینڈ ریونیو ان کے دیے ہوئے کاغذات، منی ٹریل، دیگر چیزوں کے روشنی میں ظاہری بات ہے وہ سوال جواب ہوں گے، کچھ کاغذات مانگے جائیں گے، دیکھے جائیں گے، تو وہ اپنی ایک رپورٹ مرتب کرے گا، اور وہ رپورٹ مرتب کرنے کے بعد 60 روز کے اندر ٹائم باؤنڈ کر دیا چیئرمین ایف بی آر کو بھیجے گا۔ وزیر اعظم کے معاون خصوصی برائے احتساب شہزاد اکبر نے بتایا کہ حکومت نے پہلے بھی یہ معاملہ ایف بی آر کو بھیجنے کا کہا تھا۔ سپریم کورٹ کے اس اہم فیصلے پر بات کرنے کے لیے ہمارے ساتھ ٹیلی فون لائن پر موجود ہیں ماہر قانون خالد رانجھا صاحب۔ رانجھا صاحب، بہت شکریہ آپ کے وقت کا۔ کہیے گا، سپریم کورٹ آف پاکستان نے جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے موقف کو تسلیم کر لیا ہے، آپ اس فیصلے پر کیا قانونی رائے رکھتے ہیں؟ میں سمجھتا ہوں کہ اس میں جو تمام ویکینڈ کی بحث سن کے سپریم کورٹ نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ ایف بی آر فیصلہ کرے، کیونکہ ایشو یہ تھا کہ یہ جو پراپرٹی ملک سے باہر ہے یہ کس کی ہے، کون مالک ہے، کیسے منی ٹریل تھا، یہ مسئلہ تو انہوں نے ڈال دیا ہے کھاتے ایف بی آر کے۔ پھر ایف بی آر کو ہدایت کی ہے کہ آپ جو بھی آپ کی رپورٹ ہوگی آپ سپریم جوڈیشل کونسل کو بھیجیں گے، جہاں پہلے مسئلہ پینڈنگ تھا اس کو بھول جائے۔ جوڈیشل کونسل ہے اسے سو موٹو اثر نو یہ فیصلہ کرنا چاہیے۔ تو میں سمجھتا ہوں اگر موٹی زبان بات کی جائے تو یوں لگتا ہے جیسے سپریم کورٹ نے اس ایشو کو دوبارہ ریمانڈ کر دیا ہے ٹو دا سیم باڈی وچ واز سیزڈ آف دا میٹر۔
جی ٹھیک ہے، خالد رانجہ صاحب 92 نیوز سے بات کر رہے تھے، آپ کا بہت شکریہ۔ اور اب کچھ بات کرتے ہیں سیاسی محاذ کی۔ وفاقی حکومت نے ناراض اتحادیوں کو منانے کی کوششیں تیز کر دی ہیں۔ پی ٹی آئی کی کور کمیٹی اجلاس میں وزیر اعظم نے حکومتی مذاکرات کمیٹی کو اتحادیوں کو منانے کا ٹاسک سونپ دیا ہے۔ ذرائع کے مطابق بی این پی سمیت تمام اتحادی جماعتوں کے تحفظات دور کیے جائیں گے۔ کور کمیٹی نے اس بات پر اتفاق کیا کہ مذاکراتی کمیٹی بی این پی کی قیادت سے ملاقات کرے گی۔ اجلاس میں اتفاق کیا گیا کہ کسی اتحادی کو ناراض نہیں رہنے دیا جائے گا۔ پرویز خٹک، شبلی فراز، اسد عمر اور شفقت محمود نے بی این پی کے مطالبات پر کور کمیٹی کو بریفنگ دی۔ اجلاس میں کرونا وائرس کی صورتحال پر تفصیلی بریفنگ بھی دی گئی۔ وزیر اعظم عمران خان نے وزراء اور عوامی نمائندوں کو کرونا ریلیف امور کی نگرانی کرنے کی ہدایات بھی جاری کر دی۔ وزیر اعظم نے کہا وزراء اور نمائندے ہسپتالوں اور دیگر طبی مراکز کا خود جا کر معائنہ کریں، عوام کو ایس او پیز پر عمل درآمد کی زیادہ تاکید کی جائے۔ وزراء اور نمائندے ٹائیگر فورس کے ساتھ مل کر ایس او پیز پر عمل درآمد کروائیں۔ ذرائع کے مطابق وزیر اعظم عمران خان خیبر پختونخوا اور پنجاب میں جلد بلدیاتی انتخابات کا انعقاد چاہتے ہیں۔ اور اب آپ کو بتائیں کہ امن دشمن کا کراچی، گھوٹکی اور لاڑکانہ میں ہونے والے حملوں میں 2 رینجرز اہلکاروں سمیت 4 افراد جاں بحق اور 11 زخمی ہو گئے۔ کراچی لیاقت آباد میں جاں بحق ہونے والا کاشف گھر کا واحد کفیل اور احساس پروگرام کے تحت رقم لینے آیا۔ سندھ میں قانون نافذ کرنے والے ادارے کے اہلکار دہشت گردوں کے نشانے پر کراچی، گھوٹکی اور لاڑکانہ میں ہونے والے دستی بم حملوں اور دھماکے کے نتیجے میں 2 رینجرز اہلکاروں سمیت 4 افراد جاں بحق اور 11 زخمی ہو گئے۔ کراچی لیاقت آباد میں رینجرز کی موبائل پر دستی بم حملہ ہوا، ملزمان فلائی اوور سے حملہ کر کے فرار ہو گئے۔ ملزمان نے لیاقت آباد 10 نمبر کے سکول میں قائم احساس سینٹر کے باہر سیکیورٹی کے لیے موجود رینجرز موبائل کو ٹارگٹ کیا، جس کے نتیجے میں کاشف نامی شخص موقع پر ہی جاں بحق ہو گیا، جبکہ 8 افراد زخمی ہوئے۔ اہل خانہ نے 92 نیوز کو بتایا کہ کاشف بیٹری کا کام کرتا تھا اور گھر کا واحد کفیل تھا۔ احساس پروگرام کے تحت رقم وصول کرنے کی کال آنے پر والدہ کے ہمراہ لیاقت آباد گیا تھا۔ میرا تھا بھائی، تو وہ اس کے بعد آیا تھا SMS کہ آپ کے جو کوئی 12,000 روپے آئیں اور آپ جا کے لے آؤ۔ تو میرا بھائی چھوٹا والا اور جو میری اماں یہ لوگ گئے، وہ میری تھی والدہ، وہ تھی اندر، بھائی تھا وہ تھا باہر کھڑا ہوا تھا۔ تو اتنے میں جو پتہ نہیں کہ کسی نے بم پھینکا ہے، کیا پھینکا ہے، تو وہاں پہ بس اس کا وہ ہو گیا، انتقال ہو گیا اس کا۔ ادھر گھوٹکی ریلوے اسٹیشن کے قریب بھی دھماکہ ہوا، جس میں 2 رینجرز اہلکار سمیت 3 افراد جان سے چلے گئے، جبکہ رینجرز اہلکار سمیت 3 افراد زخمی ہوئے۔ لاڑکانہ میں وی آئی پی روڈ پر رینجرز پبلک سکول کی چوکی پر نامعلوم موٹر سائیکل سوار افراد کریکر پھینک کر فرار ہو گئے، تاہم حملے میں کوئی جانی نقصان نہیں ہوا۔ وزیر اعلیٰ سندھ نے صوبے میں رینجرز اہلکاروں پر ہونے والے حملوں کا نوٹس لیتے ہوئے انکوائری رپورٹ طلب کر لی۔ کراچی میں کرونا وائرس کے بڑھتے ہوئے وار کے بعد شہر کی 41 یونین کاؤنسلز میں لاک ڈاؤن جاری ہے۔ صدر ٹاؤن میں لاک ڈاؤن کی دھجیاں اڑا دی گئی ہیں۔ زینب مارکیٹ اور اطراف میں پولیس نظر آئی اور نہ ہی راستے بند کر دیے گئے، جبکہ جمشید ٹاؤن کی اگر بات کی جائے تو قائد آباد اور محمد علی سوسائٹی میں متاثرہ گلیاں جمعرات کی شب ہی بند کر دی گئی تھیں۔ تفصیلات شراز احمد کی رپورٹ میں۔ کراچی میں کرونا وائرس کے بڑھتے ہوئے وار، کمشنر کراچی کے احکامات پر شہر کے 6 اضلاع کی 41 یونین کونسلوں میں لاک ڈاؤن جاری ہے۔ ضلع شرقی کی 17، غربی اور ملیر کی 6 یوسیز، ضلع کورنگی اور جنوبی کی 5 جبکہ ضلع وسطی کی 2 یوسیز کے متاثرہ علاقوں کو سیل کیا گیا ہے۔ دوسری جانب آج دن بھر صدر ٹاؤن میں لاک ڈاؤن برائے نام رہا اور کہیں بھی پولیس نظر نہیں آئی۔ ٹرانسپورٹ بھی شاہراہوں پر رواں دواں رہی، جبکہ تاجر صبح سے ہی دکانوں کے تالے کھولنے آن پہنچے۔ صدر ٹاؤن کی سڑکوں پر صرف پولیس بیریئر نظر آئے۔
मलीर कायदाबाद में तमाम मार्केटें और मोबाइल मॉल्स मुकम्मल बंद रहीं, जबकि मुकर्ररा वक्त के बाद खाने पीने की अशिया फरोख्त करने वाली दुकानें भी बंद करा दी गयी। जमशेद रोड, गुलिस्तान जौहर, मोहम्मद अली सोसाइटी, बहादुराबाद समेत दीगर मुतासरा इलाकों की गलियां जुमेरात की शब से ही बंद हैं। कैमरा टीम के साथ शिराज अहमद, 92 न्यूज, कराची। कोरोना वायरस से 24 घंटे में मजीद 136 मरीज चल बसे। मुल्क में कोरोना से अमवात की मजमूई तादाद 3229 हो गई। 4944 नए केसेस रिपोर्ट। मुतासरीन 1,65,062 तक जा पहुँचे। सिंध में मुतासरीन की तादाद 62,269 हो गई। पंजाब में 61,678 केसेस हैं। ज़िले यूनिवर्सिटी फैसलाबाद के प्रोफेसर डॉक्टर कमर खलील कोरोना के बायस इंतकाल कर गए। और नाज़रीन, 19 रोज गुजर गए, पेट्रोल बहरान हल ना हो सका। आज भी अवाम पेट्रोल के लिए खार होते रहे। पेट्रोल कहीं महंगा तो कहीं मशरूत दस्तयाब है। शहरियों ने पेट्रोलियम कंपनीज के खिलाफ कार्रवाई का मुतालबा कर दिया। पेट्रोल कंपनीज की सीनाजोरी, आवाम को सस्ता पेट्रोल देना हुकूमत के लिए चैलेंज बन गया। कई छोटे बड़े शहरों में पेट्रोल का बहरान 19वें रोज भी जारी है। वज़ीर आज़म इमरान खान के बार बार नोटिस लेने के बावजूद पेट्रोलियम कंपनीज आवाम को सस्ता पेट्रोल नहीं दे रही। बहुत मुश्किल पैदा हो रही है। मजदूर आदमी है, कभी वहाँ पर कभी यहाँ पर, पेट्रोल मिल ही नहीं रहा। 2-3 पेट्रोल पंप पे गया हूँ, वहाँ पे पेट्रोल नहीं मिला। और जो वज़ीर आज़म साहब ने नोटिस दिया है ना, उस पर मैं ये कहना चाहता हूँ उस पर अमल दरामद किया जाए। हमारी गाड़ियाँ बंद खड़ी हैं, पेट्रोल नहीं मिल रहा। पंप पे जाते हैं, पेट्रोल नहीं मिलता। इमरान खान का बहुत अच्छा इकदाम है कि उसने पेट्रोल सस्ता किया, जबकि अवाम मारी मारी फिर रही है। किसी भी पेट्रोल पंप पे पेट्रोल नहीं मिल रहा। मुल्तान, गुजरांवाला, सियालकोट, अलीपुर चट्टा, खानेवाल, लोधरा समेत कई इलाकों में पेट्रोल की किल्लत बरकरार है। हुकूमत ने रिलीफ तो दिया है, लेकिन पेट्रोल मिल नहीं रहा। हम सारा दिन गर्मी में फिरते रहते हैं, पेट्रोल हमें कहीं से मिलता ही नहीं है। हुकूमत ने रिलीफ तो दे दिया है, पेट्रोल मिल नहीं रहा, घंटों लाइनें लगना पड़ता है। कुछ एजेंसियों वाले 120 रुपये रेट के फी लीटर के हिसाब से दे रहे हैं। पेट्रोल नहीं मिल रहा। मैं बड़ी दूर से सफ़र करके आया हूँ, रास्ते में 3-4 पेट्रोल पंप हैं, किसी ने पेट्रोल नहीं दिया मुझे। शहरियों का कहना है कि पेट्रोल पंप मालिकान पेट्रोल जखीरा करके आवाम को परेशान कर रहे हैं। कई रोज़ गुजर गए हैं मगर पेट्रोल का बहरान थमने का नाम नहीं ले रहा। गुजरांवाला के बेशतर पेट्रोल पंप्स पर आज भी पेट्रोल की सप्लाई बंद है। शहरी लंबी लंबी कतारों में लगकर पेट्रोल लेने पर मजबूर हैं। तफसीलात के लिए हमें ज्वाइन किया है हमारे नुमाइंदे ज़ुहैब रिजवी से। ज़ुहैब, कहिएगा क्या सूरत हाल देख रहे हैं आप? हाँ जी बिल्कुल, गुजरांवाला में भी कई जो हफ्तों से पेट्रोल बंद है। यहाँ पर इसके पेट्रोल का जो मसनूई बहरान है उसको एक ज़िला इंतज़ामिया की जानिब से कंट्रोल नहीं किया जा रहा। बेशतर जो पेट्रोल पंप है वो बंद है और जहाँ पे पेट्रोल दिया जा रहा है वहाँ पे गाड़ियों की लंबी लंबी कतारें देखने में आ रही हैं। शहरियों को लंबी लंबी कतारों में लगने के बाद पेट्रोल दिया जा रहा है। जब उनकी बारी आती है तो उनको एक जो पेट्रोल मालकान है यहाँ पर उनकी तरफ से एक स्पेसिफिक अमाउंट का कहा गया है कि सिर्फ इनको इतना पेट्रोल देना है। अगर मोटरसाइकिल की बात की जाए तो 100-200 रुपये तक पेट्रोल दिया जा रहा है और अगर गाड़ी की बात की जाए तो 500 तक पेट्रोल दिया जा रहा है। अगर नवाही इलाकों की बात की जाए तो गुजरांवाला के कई ऐसे इलाके भी हैं जहां पेट्रोल 120-130 रुपये लीटर तक फरोख्त किया जा रहा है। शहरियों को मजबूरन 130 रुपये लीटर तक पेट्रोल ख़रीदना पड़ रहा है। शहरियों की ये गुजारिश है कि ज़िला इंतज़ामिया हुकूमत इस पेट्रोल के बहरान को जल्द अज जल्द ख़त्म करे ताकि जो पेट्रोल की कम कीमत है उससे फ़ायदा उठा सके। जी ठीक है ज़ुहैब, आपने हमें आगाह किया, आपका शुक्रिया। वज़ीर आज़म के नोटिस के बावजूद सियालकोट में पेट्रोल का मसनूई बहरान जारी है। यही नहीं, बेशतर पेट्रोल पंप्स पर आम पेट्रोल हाई ऑक्टेन मशीनों के जरिए 145 रुपये फ़ी लीटर में फ़रोख्त किया जा रहा है। तफसीलात के लिए हमारे साथ ही मौजूद हैं सियालकोट में हामिद काहलू, उनकी जाने बढ़ेंगे। हामिद, कहिएगा अवाम मजबूरन हाई ऑक्टेन इस्तेमाल कर रही है, क्या तफसीलात हैं आपके पास? जी बिल्कुल, पेट्रोल पंप मालकान की जानिब से शुरू किया जाने वाला पेट्रोल का मसनूई बहरान ताहाल जारी है और लोगों को जो पेट्रोल का हसूल है उसमें शदीद मुश्किलात का सामना है। मुतअद्दिद शहर के जो पेट्रोल पंप हैं वो बंद हैं, उन पर पेट्रोल की फराहमी जो है वो नहीं की जा रही। शहरी मारे मारे पेट्रोल की तलाश में फिरे हैं। दूसरी तरफ जो बोतल माफिया है जो कि दुकानों पर खुला पेट्रोल फरोख्त करने वाले हैं, उनके पास पेट्रोल वाफर मकदार में मौजूद है। शहरियों का ये कहना है कि रात के औकात में इन दुकानदारों को खुला पेट्रोल फरोख्त करने के लिए महंगे दामों पेट्रोल पंप मालकान जो पेट्रोल फरोख्त करते हैं
और ये सारा दिन 150 रुपये फी लीटर के हिसाब से आगे ये भी खूब मुनाफा कमाते हैं, पेट्रोल फरोख्त करते हैं। एक और बात सामने आई है कि पेट्रोल पंपों पर जो हाई ऑक्टेन पेट्रोल है उसमें उन मशीनों में हाई ऑक्टेन पेट्रोल नहीं है, बल्कि सुपर पेट्रोल को यही 75 रुपये वाला जो फी लीटर के हिसाब से पेट्रोल है इसको उन मशीनों में डालकर 145 रुपये के हिसाब से यहाँ पर भी मुनाफा कमाया जा रहा है। शहरियों ने हुकूमत वक्त से मुतालबा किया है कि जल्द अज जल्द इस माफिया को नकेल डाली जाए और शहरियों को जो सरकारी नरखों पर जो पेट्रोल है उसकी फराहमी यकीनी बनाई जाए ताकि शहरी अपने रोज़मर्रा के काम जो हैं वो बआसानी कर सकें। जी, बुलेटिन जारी है, वक्त हो गया है एक ब्रेक का। देखते रहिए 92 न्यूज़ यूके। वज़ीर आज़म बोरिस जॉनसन कहते हैं कि वो एक ऐसी दुनिया चाहते हैं जहां क्लासरूम्स और उनमें मौजूद बच्चे महफूज हों। जॉनसन ने कहा कि उनकी कोशिश है कि सितंबर में तमाम तलबा और तालिबात स्कूलों में वापस आ जाए। उन्होंने मज़ीद क्या कहा, आपको दिखाते हैं। Absolutely. Let me be very clear. I want a world in which, as far as possible, provided we can make the classroom safe, and I think we can, as safe as possible, I want every child, every pupil, every student back in September, and I'm sure we can get it done. And there are parts of our European friends, and some other countries haven't got any pupils back at all over the summer. They're waiting until September. We've got quite a few back, but we want them all back in September. And I think, as I say, we've got to start thinking of a world in which we are less apprehensive about this disease. Yes, it's been a horrible shock for the country and for the world. And I think the British people have worked incredibly hard to drive it down. But we're starting to make some real progress with test and trace, with treatments for the disease. And I hope that as we go forward into the autumn, people will be much, much more confident. बरतानिया में कोरोना वायरस का अलर्ट लेवल 4 से कम करके 3 कर दिया गया है। आइंदा हफ्ते बरतानिया में सिनेमा घर, हेयर सैलून्स, रेस्टोरेंट्स और दीगर तफरीही मकामात खोलने के हतमी ऐलान की तारीख का ऐलान किया जाएगा। दूसरे फेज़ में शहरियों को अलर्ट रहने की हिदायत भी जारी कर दी गई हैं। तफसीलात ब्यूरो चीफ यूके गुलाम हुसैन अवान की रिपोर्ट में जानिए। बरतानिया में कोरोना वायरस के हवाले से हौसला अफजा खबर। जिंदगी मामूल की जानिब लाने के लिए हुकूमती इक़दामात जारी हैं। लॉकडाउन में मजीद नरमी का फैसला कर लिया गया। कोरोना वायरस का अलर्ट लेवल भी 4 से कम करके 3 कर दिया गया। आइंदा हफ्ते बरतानिया में सिनेमा घर, हेयर सैलून, रेस्टोरेंट्स और दीगर तफरीही मकामात खोलने से मुतालिक हतमी तारीख का ऐलान किया जाएगा। इम्कान है कि जुलाई के पहले हफ्ते से बरतानिया में जिंदगी मामूल पर लौट आएगी। हुकूमती तर्जुमान के मुताबिक कोरोना वायरस का फैलाव कम हुआ है, खत्म नहीं। दूसरे फेज में शहरियों को अलर्ट रहने की हिदायत की गई है। ज़राए के मुताबिक बरतानिया में आने वालों के लिए 14 दिनों तक करंटीना में रखने की पाबंदी को खत्म करने पर भी गौर किया जा रहा है और इस बारे में भी हतमी फैसला आइंदा हफ्ते होगा। गुलाम हुसैन अमान, 92 न्यूज़, लंदन। जनूब मशरकी लंदन के इंडस्ट्रियल एरिया में एक प्लांट में धमाके के बाद आग भड़क उठी। धमाके से पूरा इलाका गूंज उठा। 40 फायर फाइटर्स ने मिलकर आग पर काबू पाया। मशरकी लंदन का सनती इलाका जोरदार धमाके से लरस गया। धमाका एरिथ इंडस्ट्रियल एरिया के एक प्लांट में हुआ, जिसके बाद खौफनाक आग ने जाए हादसा को अपनी लपेट में ले लिया। इलाके पर धुओं के बादल छा गए। धमाके के फौरी बाद इमरजेंसी सर्विस के एहलकार मौके पर पहुंच गए। फायर ब्रिगेड के 6 इंजन और 40 वर्कर्स ने आग बुझाने की कार्रवाई में हिस्सा लिया। इमदादी कार्रवाइयों में 2 एयर एम्बुलेंसेज ने भी हिस्सा लिया। ऐनी शाहिदीन के मुताबिक आग एक स्टोरेज एरिया में लगी। लंदन फायर ब्रिगेड ने वाक़े की तस्दीक करते हुए ताहाल किसी जानी नुकसान की तस्दीक नहीं की। बरतानिया में हाई कमिश्नर मोहम्मद नफीस ज़करिया ने लंदन सेंट्रल मस्जिद ट्रस्ट, रेजेंट पार्क और इस्लामिक कल्चरल सेंटर के डायरेक्टर जनरल डॉक्टर अहमद अल दीबान से मुलाकात की है। हाई कमिश्नर ने मस्जिद के दौरे के दौरान पाकिस्तानी फ़न ख़िताती को सराहा। मज़ीद जानते हैं ब्यूरो चीफ यूके गुलाम हुसैन अवान की रिपोर्ट में।
برطانیہ میں پاکستانی ہائی کمشنر محمد نفیس ذکریہ نے لندن سینٹرل مسجد ٹرسٹ، ریجنٹ پارک اور اسلامک کلچرل سینٹر کا دورہ کیا۔ اس موقع پر ان کا کہنا تھا کہ یہ بڑی خوشی کی بات ہے کہ پاکستان سے آنے والے اسلامی خطاطی فن کے کچھ نمونوں کو اسلامک کلچر سینٹر ریجنٹ پارک میں آویزاں کیا جا رہا ہے۔ اسلامی خطاطی کا انعقاد مسلمانوں نے بہت احترام سے کیا ہے اور پاکستان میں اسلامی خطاطی میں باصلاحیت فنکاروں کا ایک بہت بڑا ذخیرہ موجود ہے۔ پاکستانی ہائی کمشنر نے مزید کہا کہ یہ یادگار اسلامی مرکز کے لیے ہمارے لوگوں کی محبت اور احترام کا ایک چھوٹا سا نشان ہے۔ پاکستانی ہائی کمشنر لندن سینٹرل مسجد ٹرسٹ اور اسلامی ثقافتی مرکز کے بورڈ آف ٹرسٹی کے ممبر بھی ہیں۔ ڈاکٹر احمد الدبیان نے اس موقع پر خطاطی کی پینٹنگز کا شکریہ ادا کیا اور ان کی فنی خوبصورتی اور تصویری نمائش کو سراہا۔ ڈاکٹر دبیان نے کہا کہ پاکستان کو بھرپور ثقافتی ورثہ حاصل ہے اور خطاطی کی پینٹنگز اسلامک سینٹر کے بڑے ثقافتی موزیک میں ایک خوبصورت اضافے کا باعث بنیں گی۔ ڈاکٹر احمد الدبیان نے پاکستانی ہائی کمشنر نفیس ذکریہ کے ادارے کے ساتھ قریبی رابطے کی بھی تعریف کی۔ اس موقع پر پاکستانی ہائی کمشنر اور ڈائریکٹر جنرل نے اہم امور پر تبادلہ خیال کیا۔ نفیس ذکریہ نے تعریف کی کہ یہ ادارہ برطانیہ میں مسلمانوں خصوصاً نوجوانوں کی تعلیم اور رہنمائی کے لیے مثالی کردار ادا کر رہا ہے۔ اس موقع پر دونوں رہنماؤں نے قرآنی تعلیمات اور اسلامی ورثے کے فروغ کے لیے آئندہ کے منصوبوں کے حوالے سے بھی تعاون کو فروغ دینے پر تبادلہ خیال کیا۔ غلام حسین وان، بیورو چیف، 92 نیوز، UK۔ بلیٹن جاری ہے، وقت ہو گیا ہے ایک بریک کا۔ دیکھتے رہیے 92 نیوز UK۔ کورونا وائرس کے باعث بیرون ملک پھنسے ہوئے پاکستانی شہریوں کی وطن واپسی کے لیے حکومت پاکستان کی کوششیں جاری ہیں۔ PIA کی تیسری خصوصی پرواز 146 مسافروں کو لے کر پاکستان روانہ ہوئی۔ پاکستان ایئر لائنز کی خصوصی پرواز قرغیزستان کے دارالحکومت بشکیک سے روانہ ہوئی۔ اس موقع پر پاکستانی سفیر اور سفارتی عملہ بھی ایئرپورٹ پر موجود تھا، جنہوں نے مسافروں کو الوداع کیا۔ قرغیزستان میں قیام کے دوران پاکستانی سفارت خانے نے ہم وطنوں کی سہولت کے لیے تمام ضروری اقدامات اٹھائے۔ مسافر کئی مہینوں بعد اپنے پیاروں کے ساتھ ملنے کی امید میں خوش دکھائی دے رہے تھے۔ انہوں نے حکومت پاکستان کی کاوشوں پر شکریہ ادا کیا۔ چین اور کینیڈا کے سفارتی تعلقات سرد مہری کا شکار۔ چین نے جاسوسی کے الزام میں گرفتار 2 کینیڈین افراد پر فرد جرم عائد کر دیا ہے۔ وزارت اطلاعات کے ڈپٹی ڈائریکٹر زہاؤ لیجیان نے مجرمان پر آئین کی شق 111 کے تحت فرد جرم عائد کی۔ اگر کینیڈین شہریوں پر جرم ثابت ہو جاتا ہے تو ان کو زیادہ سے زیادہ عمر قید کی سزا ہو سکتی ہے۔ مائیکل اور مائیکل سپارف کے ملکی جاسوسی کے جرم پر 2018 میں گرفتار کیا گیا۔ ان پر الزام عائد کیا ہے کہ انہوں نے چین کے قومی راز چرا کر امریکہ اور کینیڈا کو دیے ہیں۔ افریقی ملک آئیوری کوسٹ میں موسلا دھار بارشوں نے تباہی مچا دی۔ مایا شہر میں مٹی کا تودا گرنے سے 13 افراد ہلاک ہو گئے۔ آئیوری کوسٹ میں 12 جون سے طوفانی بارشوں کا سلسلہ جاری ہے۔ سب سے زیادہ متاثر دارالحکومت ابیجان کے نواحی شہر مایا ہوا ہے، جہاں مٹی کا تودا ایک آبادی پر جا گرا۔ حکام نے 13 افراد کی ہلاکت کی تصدیق کر دی، جبکہ دیگر لاپتہ افراد کی تلاش جاری ہے۔ بارش کے سبب کئی علاقوں میں سیلاب جیسی صورتحال پیدا ہو گئی ہے۔ بلیٹن جاری ہے، وقت ہو گیا ہے ایک بریک کا۔ دیکھتے رہیے 92 نیوز UK۔ اور دنیا بھر کے سیاحوں کے لیے بڑی خوشخبری، شری لنکا نے اپنے پہلے سمندری عجائب گھر کا افتتاح کر دیا۔ یہ عجائب گھر لنکن نیوی فورس کی محنت کا نتیجہ ہے۔ یہ عجائب گھر سمندر میں تقریباً 15 فٹ گہرا ہے۔ نیوی عملے نے مل کر اس شاہکار عجائب گھر کو کنکریٹ اور سٹیل کے مجسموں سے سجایا اور یہاں نایاب گلدان رکھے گئے ہیں۔ میوزیم کی گزرگاہ پر ایک ربن لگایا گیا تھا جسے نیوی آفیسر نے باقی عملے کے ہمراہ کاٹ کر افتتاح کیا۔ کورونا وائرس کی وجہ سے اس کا باقاعدہ آغاز ملتوی کر دیا گیا ہے۔ دنیا بھر کے سیاحوں کے لیے اگست کے مہینے میں اسے کھول دیا جائے گا۔ جنوبی کوریا میں کورونا وائرس سے احتیاطی تدابیر کے ساتھ فینٹم آف دی اوپرا میوزیکل شو کا انعقاد کیا گیا۔ جنوبی کوریا کے شہر سیول میں ہونے والے فینٹم آف دی اوپیرا میوزیکل تھیٹر میں شرکت کرنے والوں کے لیے سخت احتیاطی تدابیر اختیار کی گئی تھی، جس میں فیس ماسک، سینیٹائزر اور سماجی فاصلہ ضروری تھا، جبکہ میوزک شائقین کو صحت کے بارے میں سوال نامہ بھی دیا گیا۔ اوپیرا میوزیکل اگست تک جاری رہے گا۔ فینٹم ٹیم نے آن لائن سٹریمنگ کا اہتمام بھی کیا۔
और इसी के साथ बुलेटिन में शामिल अहम खबरें आप जान चुके हैं। मज़ीद खबरों और अपडेट्स के लिए देखते रहिए 92 न्यूज़ UK।